آپ سے ٹائم سے انو گنی موسم بہت خراب شے البتہ اب سب ہے براس ضرور دوں کی ہے قومی اسمبلی او گزشتہ 20 سالاری کوست کس پر ووٹ ختم کیا مذہب نہ ختم کیا جنت جو دوزخ نہ ختم کیا ترقی نہ ختم لیکن ہے علاقوں ترجیحات ہے علاقوں مفادات ہم او حال بھی مگر نہ صرف چھوڑ ٹینیر اور چھوڑ ایم این ایس کا گیا بہستانی جدا ومان عبدالاکبر سے بہستانی جو دفعہ شاید مہدین سے بچتا جاؤ بیشتنی دو دا دو اگری حدتا تان کی گانتا ہم ہے یہ ارخنو جو مستو جو چھے پر وکو آواز کرو آسم دیا مکرنو پر مبسل گزاریش ہے گی مبسل گزاریش ہے گی پور دیا گی دیستا ہم اوہ حیلو افزاد سم ہم گناہ حیلو دیستا ہم ہے تقریق اور کاندو جنستانی کی جو عرب روپے کیا گی روٹو دے گیتی شیر اور بونی سر آگانی مستو سر بات استعمال بائی ہے سترہ آگانی بونی سر بات روٹ صحیح شیر رو آتے لیو آوا آہ بھی امینے ہوتی پھتا ہوں آہ بھی پیٹے ہوں ملگی ہیں دیگانی کے جواب آتا ہوں مگا ہنوں سپوشت ہمیں کی چھتر آتے روڈ دی تباہ ہوئی یہ ہے روڈ دی سوزن ہوئی اور وجہ کیا کیا رہے ہیں کس پر قومی اسمبلی ہے شیسے ہیں آتے تاتے یا تو طریقہ کر ہوش لکنی ہیں یا تو دفتر ہم بھی کو ہوش لکنی ہیں یا تو علاقوں مسائل ہوش لکنی ہنوں اس پر آترا متاثر بھی دھال دیس ساتھ گزارش ہے کی موجدہ صورتحال ہے ہاں شیئی کی ہے عبدالاکبر صاحب اچھ اس پا گناہ گی دیسو قومی ایسا ملیو گئی نہیں مگر ہے مگر ہم مصحب ہو جی دینوں نے مورد نمک کرنا کرو کہ اتحاد نہ ہو ہدایت الرحمن صاحب وہ دوار دیتی سبھی اسے تان شرمندہ بھی تھی اچھی غصت بھی تھی کس پوشتہ بھی گناہ بھی تھی افاری برا رہاں گی دیسو سے تو سانڈو بھی ہے تو گمیت بھی ہے بعد دفاع دکو ہے یہ انکیسو پھر مشاہد افتخار صاحب رائے فرار اختیار رہو بابو فید ہے ہاں تو موجودہ کرمہ کے حالات سے نبرا گئی ہیں عبدالاکبر صاحب تانے پونس سالہ کر کر درگی ہو پشتے لکھی ریان کی گن ابھی کو نبی تھی اسے بروزو گول دے ہیو اسی کو نبی ہے شہزادہ افتخار سے ببرا ہنون تو براو بنا کر رہا ہے کہ شہزادہ خالد پرویز سے ببرا تانے لٹھرو برو تانے محمود تو بیزمی دے رہے دے نسبت ہے نمچیو محمود تو بے زمین دائی افتخار دورائی انہوں نے چیران اس پا برای لطیف سید اتو بارا کسی کی لپ رائی اس پا تو پا قدرو کسی ہیں پیٹی ہے جو انہوں نے قدرو کسی ہیں کسی کہہ رہا ہے پورا ہی سٹاپ میشے سٹاپ انگریزی اب سسا خوش گو گئے لطیف سید وہ بچن رہا سٹاپ گوری چیز ریاست سٹاپ لگے سو دیکھی تک اسی شاہزہ افتخار سے پس با بھی روئے عبدالاکبر صاحب گلائی تک گول دہائی نہیں سکنے میں لطیف و ریاست تو رہا ہم بہن درے کیا اس پاہ کوئی ستانی موشو تو ورڈ دوسیا کی بھی آئی مشریف بلاگی نیان ستائی منو گئے آئی بھی مصر وعدہ کرور آئی بہت تیز ہرو جی ہرو ہرو جی ہر کسی نیاز با ہرو جی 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 ہرو جی